السلام علیکم میرے پیارے فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت تندرستی عطا کرے۔ میری طرف سے میرے تمام فرینڈز، سبسکرائبرز اور ریلیٹیوز کو بہت بہت عید مبارک۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عید کا تحفہ عطا کیا۔ خوب انجوائے کریں، مزے مزے کے کھانے بنائیں اور کھلائیں، اپنا اور سب کا خیال رکھیں۔ دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ اللہ حافظ۔